السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Oh.
الباطل كان ذنوبا.
Ah.
Oh,
سال ساریاں دی بڑی خوش نصیبتی میں خصوص میری اج میرے استاد گرامی استاد الحفاظ جناب قاری محمد اسلم طاہری صاحب آپ تشریف فرما انہاں دے نال ہی بڑے ہی عزیزم محترم قاری محمد اسلم چشتی صاحب آپ تشریف لے کے آئے اور ساڈے مہمان خصوصی جناب عالم نبی فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا قاری عرفان القادری صاحب چشتی برادری تے دل نال سارے مہماناں دا شکر گزار ہاں آپ کی بڑی مہربانی آپ نے محفل کے اندر آ کے رنگ لایا اللہ آپ کو برکت نصیب فرمائے آپ کے نعرے کے منہ کے اندر علامہ صاحب نو دینا چاہنا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عظمت و شان مصطفیٰ علماء اہل سنت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني اذكركم قال تبارك وتعالى ورفعنا لك ذكرك صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا محمد قد جعلتك ذكرا من ذكري فمن ذكرك ذكرني ثم قال عليه الصلاة والسلام يا محمد من ذكرني ولم يذكرك ليس له في الجنة نصيب ثم قال عليه الصلاة والسلام يا محمد كل احد يطلب رضائي وانا اطلب رضاك في الدارين او كما قال بس او كما قال عليه الصلاة والسلام صدق اللہ و مولانا العظیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ و آلہ کی محمد سے وفا صلی اللہ علیہ وسلم کی محمد سے وفا صلی اللہ علیہ وسلم بس کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں اور قوت عشق سے ہر بست کو بالا کر دے دہر میں عشق محمد سے اجالا کر دے با مصطفیٰ برساخ شرح کے دین ہماؤس گرباؤ نہ رسیدی تمام بولا حبیس ورسان ممبر و محراب ارباب فکر و دانش اصحاب محبت و مودت حاملین عقیدہ اہل سنت مسلمان عزیزوں دوستوں بزرگوں بالخصوص مشائخ علماء کرام و معزز و محترم حاضرین و سامعین آج کی یہ پروقار تقریب جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ میں
آپ کی جامع مسجد کے اندر انعقاد پذیر ہے اور مسندوں کے اوپر خطیب الاسلام حضرت العلام استاذ الحفاظ حضرت علامہ مولانا محمد اسلم چشتی دامت برکاتہو ملک السیہ والعالیہ اور خطیب الاسلام استاذ الحفاظ حضرت علامہ مولانا محمد اسلم طاہری دامت برکاتہو ملک السیہ والعالیہ تشریف فرما ہیں. میں قبلہ قاری صاحب کی دعوت پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ بندہ ناچیز کو کئی مرتبہ انہوں نے یاد فرمایا اور آج حاضری کی بھی توفیق حاصل ہو رہی ہے. اللہ ان کے انتظام میں اور تمام شرکا کی شرکت میں اللہ قبولیت کو مالا مال فرمائے اور جس لحاظ سے بھی کسی نے حصہ لیا ہے رب ذوالجلال سب کے کاروبار میں دربار میں جان میں مال میں مزید برکت عطا فرمائے. بڑا حسین دن تھا اور ہر طرف لائٹنگ صفائی چونے بینر نیاس اور نعرے آقا کی شانیں نعتیں ہر محلے میں ہر گلی میں ہر کوچے میں گونجتی ہوئی دکھائی دیتی تھی. اس رب کا کروڑ بار شکر ہے کہ اس نے ہمیں زندگی میں ایک مرتبہ پھر ان بہاروں کو دیکھنا نصیب فرمایا ہے. اللہ کروڑ بار ہمیں آقا کے میلاد کی بہاریں نصیب فرمائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، استاد العلماء قاری محمد اکرام القادری صاحب. عزیزان گرامی قدر، بڑا ہی اہل سنت کے لیے یہ لذتوں اور محبتوں والا دن تھا اور صرف پاکستان میں نہیں، صرف گوجرانوالہ میں نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر چہروں پر بھی رونق دکھائی دیتی تھی، دلوں پر بھی رونق دکھائی دیتی تھی. عزیزان گرامی قدر، اللہ تبارک و تعالی قرآن مقدس کے اندر مومنوں کو ایک حکم ارشاد فرماتا ہے. اللہ فرماتا ہے مومنوں اذکروا اللہ ذکرا کثیرا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا فسبحوه بکرۃ و اصیلا. اس کا سادہ سا ترجمہ ہماری زبان میں یہ ہے کہ اللہ فرماتا ہے مومنوں میں رب ہو کر تمہیں حکم دیتا ہوں تم کثرت کے ساتھ میرا ذکر کرو اور صبح و شام میرے نام کی مالا جپتے رہو اور میری پاکی بیان کرو. مومنوں سے بات ہے، مومنوں سے، یا اللہ بندے سارے تیرے ہی ہیں اور ذکر کا حکم صرف مومنوں کو دیتا ہے. جوانی دینے والا تو، شباب دینے والا تو، انسان بنانے والا تو، کائنات سجانے والا تو، بیوی بچے اولاد دینے والا ہر ایک کو تو، لیکن جب اپنے ذکر کی باری آتی ہے صرف مومنوں سے فرماتا ہے. فرمایا رجال لا تلہیہم بیع تجارت ولا بیع فی ذکر اللہ تعالی و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ. فرمایا سنو، یہ جو مومن ہوتے ہیں عن ذکر اللہ، یہ وہ ہیں جنہیں میرا ذکر غافل نہیں کرتا. مومن وہ ہوتے ہیں جنہیں میرا ذکر غافل نہیں کرتا. نہ تجارت کرتی ہے، نہ کاروبار کرتا ہے، نہ مال اولاد کرتی ہے، نہ کارخانہ کرتا ہے، نہ دکان کرتی ہے. یہ مومن زمانے سے جدا ہوتے ہیں. مالکہ کیا فرمایا، ان کے آگے کاروبار بھی آڑ نہیں بنتا، ان کے آگے جو ہے دکان بھی آڑ نہیں بنتی، ان کے سامنے اولاد بھی آڑ نہیں بنتی. یہ سب کچھ رکھنے کے باوجود ہر وقت میرے ذکر کے اندر جو ہے اپنی زبان کو تر رکھتے ہوئے دکھائی دے. عزیزان گرامی قدر، یہ مومن جو ہیں
انہیں کوئی چیز جو ہے وہ غافل نہیں کرتی ہر وقت میری یاد کے اندر رہتے ہیں اور میری یاد میں وقت گزارتے رہتے ہیں اور مجھے ہی ہمیشہ یاد کرتے رہتے ہیں اس لیے میں مومنوں سے کہتا ہوں انہیں نماز نہیں بھولتی انہیں زکات دینا نہیں بھولتی یہ سارا دن کی مزدوری کر کے آتے ہیں لیکن جب عشاء کی اذان سنتے ہیں تھکاوٹ کے باوجود سب کچھ چھوڑ کر مسجد میں آ کر مجھے سبحان ربی الاعلی کہتے ہیں اس لیے میں مومنوں سے کہتا ہوں مومنوں میرا ذکر کثرت سے کرو ذکر کہتے ہیں دہرانے کو ذکر کہتے ہیں بار بار کرنے کو ذکر کہتے ہیں کسی چیز کو یاد رکھنے کو اللہ فرماتا ہے مجھے یاد رکھو اللہ فرماتا ہے میرا ذکر دہراتے رہو اللہ فرماتا ہے بار بار میرے نام کی مالا جپتے رہو اور اس کا اصطلاحی معنی یہ ہے کہ ہر وقت اللہ کو یاد رکھنے کا نام ذکر ہے ذکر زبانی بھی ہوتا ہے ذکر لسانی بھی ہوتا ہے ذکر قلبی بھی ہوتا ہے ذکر عملی بھی ہوتا ہے زبان سے بھی ذکر ہوتا ہے دل سے بھی ذکر ہوتا ہے عمل سے بھی ذکر ہوتا ہے اللہ فرماتا ہے مومنوں تمہاری زبان بھی میرے ذکر میں تر رہنی چاہیے تمہارے معاملات بھی میرے ذکر سے تر رہنے چاہیے تمہارے معاملات میرے ذکر سے تر رہنے چاہیے تمہاری زبان میرے ذکر سے تر رہنی چاہیے اور صرف یہ نہیں بلکہ سنو زبان خلاص بھی ہو جائے اور عمل خلاص بھی ہو جائے تمہارا جو دل کا محلہ ہے نا اس میں میری یادوں کی آبادی ہر وقت موجود رہنی چاہیے تیرا ذکر کرے تو تو مومنوں کو ذکر کرنے کے بدلے میں دے گا کیا اللہ قرآن میں ایک مقام پر فرماتا ہے وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ اللہ دوسرے مقام پر فرماتا ہے وَمَنْ عَرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى اللہ تیسرے مقام پر فرماتا ہے عَلَى بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ اللہ چوتھے مقام پر فرماتا ہے فَاذْكُرُونِي اذكركم فرمایا تو میرے ذکر میں مشغول ہو کر دیکھ میں پہلا انعام دوں گا کہ کامیابیاں تیرے قدم چومے گی کبھی تو زندگی میں ناکام نہیں ہوگا کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھے گا دنیا میں رہے تو کامیاب رہے گا قبر میں تنہا رہے تو کامیاب رہے گا حشر کے میدان میں رہے گا تو تو کامیاب رہے گا لعلکم تفلحون میرے ذکر میں اپنے آپ کو بند کر کے تو دیکھ میں کامیابیاں تیرے چوکھٹ پہ کھڑی کر دوں گا اور دوسرا انعام یہ ہے جس نے میرے ذکر سے منہ موڑا میں اس کا رزق تنگ کر دوں گا اور قیامت والے دن اس کو اندھا اٹھاؤں گا اس کا مفہوم مخالف کیا ہوا بندے تو میرے ذکر میں مشغول رہے میں رب ہو کے وعدہ کرتا ہوں میں تیری روٹی کی فکر کو ختم فرما دوں گا میں تیری دکان کو چمکا دوں گا میں تیرے کارخانے کو چمکا دوں گا میں تیرے کاروبار کو چمکا دوں گا میں تیری آمدن کو چمکا دوں گا میں تیرے بیوی بچوں کو مٹھی بنا دوں گا فرمایا تو میرا ذکر تو کر کے دے میں تیری روٹی کی پریشانی ختم کر دوں گا تو کبھی قبر میں بھی رہے گا تو پھر تنہائی میں بھی تمہیں مال پہنچتا رہے گا مولانا محمد اصغر ثانی صاحب عزیزانی گرامی قدر اللہ فرما رہا ہے کرتا رہے میرا ذکر مجھے یاد کرتا رہے میں تمہیں کامیابیاں عطا کروں گا میں تمہیں روٹی کی فکر ختم کر دوں گا اور تیسرے مقام پر فرماتا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب تو میرے ذکر میں مشغول تو ہو کر دیکھ میں تیرے دل پہ سکون کی بارش نازل کروں گا آج کون ہے جس کا دل اجڑا ہوا نہ ہو آج کون ہے دولت کے باوجود جسے دل کی بے چینی نہ ہو آج کون ہے جو اولاد کے ہاتھوں میں مجبور نہ ہو آج کون ہے جو بیماری کے ہاتھوں میں مجبور نہ ہو آج کون ہے جسے منگائی نے جس کی قبر نہ توڑی ہو آج کون ہے جو بلوں کی وجہ سے پریشان نہ ہو انسان مسلم کی زندگی گزار رہا ہے اور قادر اعلان کر رہا ہے تو میرے ذکر میں مشغول ہوتا جا چین عطا فرما دوں گا دل کا
چین عطا فرماؤں گا اگر تو میرا ساکر پھنے گا اور چوتھے مقام پر فرماتا ہے فالگرونی آنکر کو سب نے ترجمہ کیا سب نے ترجمہ کیا تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا مجدد دین ملت امام اہل سنت اشعار بخار رضا فادر بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ نے فرمایا لوگو یہ تو اللہ فرما رہا ہے کہ فالگرونی آنکر کو اس کا مطلب یہ ہے کہ تو میرا ذکر کرتا رہے میں تیرے نام کے ڈنگے بجا دوں گا چرچے کروا دوں گا میں تیرے نام کے چرچے کروا دوں گا صدیاں گزر گئی سیدنا صدیق اکبر کو دنیا سے گئے ہوئے صدیاں گزر گئی حضرت عمر بن خطاب کو دنیا سے گئے ہوئے صدیاں گزر گئی حضرت عثمان غنی کو دنیا سے گئے ہوئے صدیاں گزر گئی مولا علی مشکل کشا کو دنیا سے گئے ہوئے صدیاں گزر گئی امام اعظم کو دنیا سے گئے ہوئے صدیاں گزر گئی امام بخاری کو دنیا سے گئے ہوئے صدیاں گزر گئی داتا لاہوری کو دنیا سے گئے ہوئے خواجہ اجمیر کو دنیا سے گئے ہوئے ذکر آج بھی دادا ہے اور مولوی ممبر پہ چڑھ کے پریشان ہے کون ہے جو ان کے نام کی مالت چباتا ہے کون ہے جو داتا کی مہنگری کو بساتا ہے اللہ اعلان کر رہا ہے فذکرونی اذکر کو مولوی پریشان نہ ہو جو دل ہمیں دے دیتا ہے ہم اس کو مرنے ہی نہیں دیتے مسئلہ ہے دل کا جو دل ہمیں دیتا ہے وہ تہے خاک بھی رہے تو ہم روٹی اسی کی قبر سے زمانے کو کھلاتے رہتے ہیں اور زمانے کا ٹاٹا بنا کے اس کو چمکا دیتے ہیں پھر آپ کی تنہائیوں میں بھی جائے تو اس کی قبر پر لوگ بیٹھے قرآن فرمایا میرا ذکر کر کے دیکھ میرا ذاکر بن کر دیکھ میرے ذکر میں ڈوب کر دیکھ کامیابیاں تیرے قدم چھومے گی اطمینان کرم نصیب ہوگا روٹی کی فکر ختم ہو جائے گی تیرے نام کے چرچے ہو جائیں گے اللہ تیرا ذکر ہے کیا جو تو کروانا چاہتا ہے تجھے الحمدللہ کہیں تیرا ذکر ہو جاتا ہے تجھے سبحان اللہ کہیں تیرا ذکر ہو جاتا ہے تجھے استغفر اللہ کہیں تیرا ذکر ہو جاتا ہے نماز پڑھے تیرا ذکر ہو جاتا ہے روزہ رکھے تیرا ذکر ہو جاتا ہے یہ جو تو کہتا ہے کہ میرا کثرت سے ذکر کرو وہ تیرا ذکر ہے کیا اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَنُو نَسِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَرَحْمَةٌ اللہ قرآن میں فرماتا ہے اِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ اللہ قرآن میں فرماتا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اعلان تک جو دیا ہے قرآن میرا ذکر ہے قرآن میرا ذکر ہے قرآن میرا ذکر ہے اب پھر آیت پڑھ کر دیکھو اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا اے مومنوں میرا ذکر کثرت سے کرو کیا مطلب رات کی تنہائیوں میں بھی قرآن پڑھو دن کے اجالوں میں بھی قرآن پڑھو صبح بھی قرآن پڑھو شام بھی قرآن پڑھو گھر میں بھی قرآن پڑھو دکان پہ بھی قرآن پڑھو کارخانے میں بھی دکان پڑھو قبر میں بھی قرآن پڑھو اے مومنوں کثرت سے میرا قرآن پڑھتے رہو میں دنیا تمہارے لیے روشن کر دوں گا اور آخرت میں جنت تمہارے نصیب میں کر دوں گا کروں گا تم میرا ذکر کرتے رہو قرآن پڑھتے رہو اللہ صرف قرآن ہی تیرا ذکر ہے یا کچھ اور بھی تیرا ذکر ہے قرآن ہی تیرا ذکر ہے یا کچھ اور بھی تیرا ذکر ہے اللہ قرآن میں ہی فرماتا ہے کہ مجھے پوچھتا ہے کہ قرآن کے علاوہ میرا ذکر کیا ہے تو پھر سن لے فرمایا فتق اللہ یا اولی الالباب الذین آمنوا قد انزل اللہ الیکم ذکرا رسولا رسولا رسولا
ولكن
میری آنکھوں نے اتنا حسین نہیں دیکھا دیکھ دی کیسے اس ایمان نے جنائی نہیں چندی کیسے رب نے اتنا خوبصورت بنائے نہیں جب رب نے بنایا نہیں تو مان چل نہیں سکتی جب مان چل نہیں سکتی تو حسان کی آنکھ دیکھ نہیں سکتی حضرت حسان نے ترانہ پڑھا لیکن کب جب نبی کا شباب دیکھا جب سورج پڑھتا دیکھا جب چاند ڈوبتا دیکھا جب دھوپ سے ستر کو پیاتے دیکھا جب دھوپ سے گٹی ہوئی بازوں کو جھڑتے ہوئے دیکھا ایک دن حضرت عائشہ صدیقہ بنت صدیق سچے باپ کی سچی بیٹی اس نے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرضی پیش کی تھی مالکہ محبوبہ محبوبہ تمہارا قرآن بتاتا ہے جو زلیخا کی سہیلیاں تھی نا زلیخا کی سہیلیاں تھی اس نے انہوں نے زلیخا کے یوسف کو دیکھ کر اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے لیکن انہیں احساس نہیں ہوا تھا احساس نہیں ہوا تھا بس میں رسالت میں بیٹھ کے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا عرض کرتی ہیں آقا تمہارا قرآن بیان کرتا ہے کہ جو زلیخا جب فریفتہ ہوئی تھی یوسف علیہ السلام پر اور اس کو عورتوں نے تانے دیے تھے تو غلام پہ مرتی ہے تو اس نے کہا تھا ابھی غلام نہ کہو ابھی مجھے تانے بھی نہ دو ایک بار میرے دار کا نظارہ تو کر کے دیکھو پھر تم جو ہے اس کے بعد جو کہنا مجھے کہتی رہنا وہ قرآن کا قصور واقعہ تم نے سنا ہوا ہے ایک ہاتھ میں چھری ہے دوسرے ہاتھ میں فروٹ ہے سیب کہہ لو ادھر چھری ادھر سیب زلیخا کہتی ہے ابھی تم نے سیب نہیں کاٹنا ادھر سے میرا یوسف گزرے گا اور ادھر چل کے جائے گا تم نے پہلے یوسف کو دیکھنا ہے اور اس وقت سیب کاٹنا ہے اب ایسے ہی ہوا ادھر سے یوسف علیہ السلام گزرے ادھر سے نکلنے لگے ہیں یہ جو لمحہ لگا حضرت یوسف علیہ السلام کو چلتے ہوئے عورتوں نے اپنے ہاتھوں پہ چھڑیاں چلا لی چھڑیاں چلا لی چھڑیاں چلا لی لیکن لذت اس بات پر ہے چل گئی چھڑیاں بہ گیا خون کٹ گیا ہاتھ لیکن عورتوں کو احساس ہی نہیں ہوا احساس ہی نہیں ہوا کہ ہمارا ہاتھ کٹ گیا ہے عزیزان گرامی قدر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سرکار کی بزم میں کہتی ہیں کام بہت بڑا ہے کام بہت بڑا ہے زلیخا کے یوسف کو دیکھ کر عورتوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے آپ کا ایک بات ہے انہوں نے سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک حضرت زلیخا کے یوسف کو دیکھا تھا پھر انہوں نے اپنی انگلیاں کاٹی تھی پھر انہیں جو ہے احساس نہیں ہوا تھا حضرت یوسف علیہ السلام کا پورا پیکر عورتوں نے دیکھا ہے پھر انہیں پتا چلا ہے کہ یوسف اتنا سونا ہے اور پھر کہنے لگی وَقُلْنَا حَاشَا لِلَّهِ مَا کَانَ حَاذَا تو کہہ رہی تھی وہ عرض کر رہی تھی کہ یہ یوسف علیہ السلام ایسی اصلی ہے کہ یہ جن سے بشر میں سے ہے ہی نہیں اِنْ حَاذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ یہ تو ایک محسس فرشتہ ہے اِنْ حَاذَا إِلَّا اِنْ تَعَنَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ یہ تو ایک محسس فرشتہ ہے محسس فرشتہ ہے بزرگ فرشتہ ہے لیکن پورا بیٹھ کر دیکھ کر انہیں یہ احساس ہوا اور ہاتھ کاٹے پتا نہ چلا سرکار فرماتے ہیں عائشہ تو کہنا کیا چاہتی ہے عائشہ آنکھوں میں آنسو سجا کے کہتی ہے کاش وہ میرا یوسف دیکھتی کاش ایسا ہوتا وہ میرا یوسف دیکھتی کاش ایسا ہوتا وہ میرا یوسف دیکھتی آقا انہوں نے زلیخا کا یوسف دیکھا سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک لیکن میرا یوسف سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک نہیں اے صرف متھا میں دیا متھا میرے یوسف کا صرف متھا میں دیا لوانی زلیخا لورائینا جبینہ لاسانا دل قتل بلو علیل عیدی آقا اگر صرف آپ کی جبین دیکھتی متھا میں دیا بے ہاتھ کی اگر گلا دیتی چھڑیاں چلا دیا چھڑیاں چل جا دیا خون بہ جاتا دل ٹکڑے ہو جاتا پر کرانی اپنے پاس نہ ہوتا سبحان اللہ
حسن صدیق محبوب کو سامنے بٹھا کے عرض کر رہی ہیں آقا سارا میرا یوسف نہ ویندی صرف میرے یوسف دا متھا ویندی لوامی زلیخا لو رائینا جبینہ لعثرنا بالقطع القلوب على العید آقا اونا دے پورا یوسف لے کے ہاتھ ڈٹے سامنے ساس نہیں ہویا میرے یوسف دا صرف متھا ویندی آرے دل دے چرنے یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام کی داستان حضرت عائشہ صدیقہ نے حسن مصطفیٰ پہ کب چھڑی جب آپ کے حرم میں آگئی تھی اور آئی تھی مدینے میں زندگی کو اس پر جو 55 سال گزر چکی تھی اب حضور کو دیکھا ہے رات دیکھی ہے دن دیکھا ہے صبح دیکھی ہے شام دیکھا ہے حضور کا سورج پلٹانا دیکھا ہے حضور کا بدر دیکھا حضور کا عمر دیکھا حضور کا خندق دیکھا غزوات دیکھے ہیں آپ کہتی ہے آقا کائنات میں کوئی تیرا ساتھی نہیں رب نے بھی فرمایا تھا نا ورفعنا لک ذکرک پتہ نہیں کدوں دا انہیں ذکر بلند کیتا ہے پر سانو اودن پتہ لگ گیا جدن قرآن اتریا سانو اودن پتہ لگ گیا جدن قرآن اتریا یہ قرآن اتریا 40 سال بعد پتہ لگ گیا ورفعنا لک ذکرک رب نے سانا پتہ نہیں کدوں دیا بدائیاں نے پر سانو پتہ لگ گیا قرآن اترن تو بعد یہ قرآن اتریا 40 سال بعد حضرت حسان نے بڑی تعریف کی تھی لیکن کی تھی 53 سال تو بعد حضرت عائشہ نے بڑی تعریف کی تھی لیکن کی تھی 55 سال تو بعد میں جناب عبد المطلب کے اوپر اپنا سارا تن من تن قربان کروں ادھر سرکار 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے ادھر سے جو ہے وہ سورج کی کرنیں نکلی ادھر دائیوں نے اٹھایا عبدالمطلب کی گود میں رکھا حضرت عبدالمطلب نے گود میں پا کر اپنے پوتے کو چہرے کو دیکھ کر قصیدہ پڑھا الحمدللہ الذی آتانی هذا الغلام الطیب الاردان قد ساد فی المهد علی الغلمان اعیذه بالبیت ذی الارکان سب حمد اللہ کی ہے ساری حمد اللہ کی ہے ساری حمد اللہ کی ہے کیوں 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 فرمایا مینوں پوترا دیتا اے عبد المطلب سارے نو دیتا تینو چرا ہی دیتا فرمایا نہیں مینوں چرا ہی دیتا سبحان اللہ مینوں بولو بولو مینوں آخری اگلی گل ہے نا اے صرف حضور دا کھاتا کر سکدا اور کوئی نہیں کر سکدا فرمایا مینوں چرا ہی دیتا سو پوچھیا کیج دا اے حضرت عبد المطلب آندے نے حضرت عبد المطلب فرماتے ہیں آپ دنیا میں جتنے بچے ہیں دنیا میں جتنے بچے حیات ہیں اس میں میرا پوتا سید ہے میرا پوتا سید میرا پوتا سید میرا پوتا سید قد ساد فی المہد علی الغلمان اے پنگوڑے وچ اے ماں دی گود وچ کائنات وچ جتنے بچے نے اونا بچیاں دا سردار میرا پتر ہے میرا لاگے کھلوتے سن حضرت عباس حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبد المطلب دے پتر انہیں آگے ابا میں تجھے ایک اور شان بتاؤں ان کی ابا جی میں اور شان بتاؤں آپ نے فرمایا بتاؤ تو اس نے حضرت عباس نے کہا ان کا کپڑا تو ہٹا کے دیکھو یہ ناف بریدہ ہیں ناف بریدہ ہیں اور مخدون ہیں ابا جی ایک تو آئیڈا پوترا سننا نہیں بیٹھا آیا دے سنتا نہیں ہو گیا نے دے دی نا پہ
انسان سے نہیں کہتا میں اپنے جدید سے نہیں کہتا لا یکون ننا پترا میں پکی غلط نہیں پکی اور مشرق تو لے کے مغرب تک شمال تو لے کے جنوب تک میرے پتر دے نعرے لگتے ہیں عبدالمطلب سے پوچھو کیا سورج کو پلٹاتے دیکھا ہے کیا توحید کا اعلان کرتے سنا ہے کیا اپنا آپ کو خاتم النبیین بتاتے ہوئے دیکھا ہے حضرت عبدالمطلب کہتے ہیں لوگوں میں نے کچھ نہیں دیکھا تو ہم نے کہا اتنا بڑا دعویٰ کیوں ہے تو عبدالمطلب فرماتے ہیں زمانے کے علماء کو سچے تم ہی صحیح لیکن کبھی رات کو گریبان میں منہ جان کے دیکھنا جو دادے نے بچپن میں کہا تھا سرکار کو دیکھ کے وہ کام تم پہ کرنا ہے کیسے کروں گا میں کیا لیف وچ منہ لے کے سوچ جڑا پیدائش کے اوپر میلاد دادے منایا سی وہ تو پیا منانا ہے کہ اسی پہ منانا ہے ہم بتا رہے ہیں اور اسے بھی بتاتے ہیں پامل کنہ مرضی مسیطہ مطالع لا کے رکھ دے ساڑے اٹھے شرک دے بیدر دے خطرے لا کے رکھ دادے نے بچپن کے درد مگا چھڑی ہے اے جرا ہونا ہے نا اے دے واسطے گلیاں سجدیاں رہنی ہیں اے دے واسطے بزار سجدے رہنے ہیں اے دے واسطے چندے لگنے رہنے ہیں اے دے واسطے چندیاں لگدیاں رہنی ہیں اے دیاں ناتاں پڑیاں جانی ہیں اے دے ترانے گائے جانے ہیں جیسے بھی ہونے ہیں جلوس بھی نکلنے ہیں علماء بھی آنے ہیں تاری بھی آنے ہیں ناتاں بھی پڑیاں جانی ہیں آج نہیں رہیں دی دنیا تک اے دادے نے اعلان کیتا ہی امام اہل سنت الشام خان رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ نے بات ختم کی تھی ذکر سے بات شروع ہوئی تھی ذکر پہ ختم کرنے لگا میرے امام نے فرمایا تھا خاک ہو جائیں عدو جل کر مگر ہم تو رضا خاک ہو جائیں عدو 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 خاک ہو جائیں عدو چل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے دیگر ان کا سناتے دیگر ان کا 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 سناتے جائیں گے دیگر ان کا دیگر ان کا کھو جائیں اب تم چل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے دیگر ان کا جس سے ظلمِ
Allah
خير لك من الأولى الحمد لله رب العالمين
والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من قال نبيا وآدم بين الماء والتين وعلى آله وأصحابه أجمعين. میرے مالک اپنے حبیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ علیہ پاک تصدقہ اس محفل و اپنی بارگاہ اندر قبول و منظور فرما. میرے مالک اپنے حبیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ علیہ پاک تصدقہ جس نے اس محفل کے اندر حصہ پایا ہے جس طرح بھی پایا ہے جس انداز کے اندر بھی پایا ہے میرے مالک قبول و منظور فرما. اس ادارے خیر و دیب فرما. اس ادارے کے اندر جیڑا آئے اس کو میرا مالک کامیابی عطا فرما. ہر مسجد اراکین ہو یہ میرے مالک ہمت نے طاقت عطا فرما. تیرے گھر کو انہوں نے سجایا تیرے گھر کو انہوں نے آباد کیتا میرے مالک انہوں نے پروار کے اندر برکت و ترقی عطا فرما. میرے مالک جتنے حاضرین ہو سب کی حاضری قبول و منظور فرما. میرے مالک جتنے مومن مسلمان بیمار ہو سب کو شفائے عاجلہ کامل عطا فرما. صحت و تندرستی عطا فرما. میرے مالک اس محفل میلاد کا صدقہ میرے مالک سب سے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. میرے مالک آئندہ بقیہ زندگی کے لیے سن سب نو تیرے اور تیرے محبوب کی رضا کی خاطر گزارن کی توفیق کے رفیق عطا فرما. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم و صلی علیہ صلى الله تعالى على رسول خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمته.